रहमतल लिल आलमीन, हमने आपको पूरे जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। यानी एक ऐसा मुजस्समा बना के भेजा कि जिसमें कोई हुक्म नहीं, जिसमें कोई हुक्म की गुंजाइश नहीं। अगर हमारे भाई ये कहें कि वो उम्मी या अनपढ़ था तो उनकी ये इल्मी तहे दामनी कह सकते हैं, इल्मी कमजोरी कह सकते हैं, जबकि वो खुद मुकम्मल पूरे का पूरा इल्म था। अगर कोई ये कहे कि उसका सीना चाक किया गया तो वो उनकी कम इल्मी कह सकते हैं। वो तो पूरे का पूरा नूरे मुजस्सम था। वो एक ऐसा मुरक्कब हो, एक ऐसा अजीम कुदसिया सिफ़ात ज़ात थी कि जिसके नजदीक ना तो रिश्त आ सकता है, ना बुराई आ सकती है, ना उसके नजदीक कोई गलाजत आ सकती है, बल्कि वो किसी का मोहताज नहीं सिवाय रब्बे जुल जलाल के। और उसकी दलील ये है कि मेरे मुस्तफा ने आज तक ना किसी से इल्म हासिल किया। कोई आज तक ये कहे कि कोई मुस्तफा का उस्ताद हो, मेरे सामने साबित करे, क्योंकि मुस्तफा का मकाम ही ये है कि वो मुकम्मल इल्म था, मुकम्मल अक्ल था। जब मुस्तफा का ये मकाम हो तो मुस्तफा के जानशीन का क्या मकाम होगा। साहिबाने दी वकार, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी नारायण किताब में इरशाद फरमा रहा है, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उनज़िला अलैका मिन रब्बिक। अगरचे आगा साहब ने माशाल्लाह बहुत अच्छा बयान किया और अल्लाह रब्बुल इज्जत उन्हें तौफीक दे कि वो मजीद इससे बेहतर बयान करें। मैं अपनी ड्यूटी पूरे करते हुए दो जुमले अर्ज करना चाहता हूँ। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सबसे पहले तो इस यौम की अफादियत तो अजमत क्या है। ये बारगाह एक अजीम मकाम है, लिहाजा एक दफा पहले भी अर्ज किया था कि इसके तकद्दुस का खास ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि अगर एक दो अहबाब की वजह से दीगर अहबाब जो है वो भी डिस्टर्ब हो तो ये महफिल का आदाब के खिलाफ है। तो साहिबाने दी वकार, जितना सरकार इमाम रजा सलातो व सलाम मुहर्रम का चांद तलू हुआ तो आपने अपने सर से इमामा उतार दिया। चंद यौम के बाद आपने नालैन उतार दी। तो एक साहिल ने सवाल किया कि या हजरत, मुहर्रम का इतना एहतमाम क्यों। आपने फरमाया इसलिए कि जिस तरह कल तुमने गदीर को भुला दिया है, इस तरह के यौम आशूर भुला। इसलिए जितना मकतबे तशय्यो में यौम आशूर अहमियत और अजमत का हामिल है, इतना ही ये यौम गदीर अजमत अहमियत का हामिल है। और अगर आज जो अहबाब इस फर्श अज़ा पे आज इस जश्न के मौका पे तशरीफ नहीं लाए तो मैं यकीनन कहता हूँ कि वो बदनसीब और बदकिस्मत लोग हैं। आज तो खुशियों का दिन है, आज तो मुरादों का दिन है, आज तो मोहम्मद वाले मोहम्मद से कुछ मांगने का दिन है। तो साहिबाने ज़ी वकार, जब ये आयत करीमा नाज़िल हुई तो इससे पहले की क्या अहमियत है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज का बता चुके, रोज़े का बता चुके, हज का बता चुके, जितने अहकाम खुदाबंदी है जब सारे के सारे पहुंचा दिए। लेकिन फिर ये जब आयत करीमा नाज़िल हुई कि ऐ मेरा महबूब, मेरा वो पैगाम पहुंचा दे जो तुझ पे पहले नाज़िल किया जा चुका है। अगर आज आपने न पहुंचाया तो आपने रिसालत का, तबलीग का कोई काम ही नहीं किया। तो ये मकसद ये है कि ये आयत करीमा बता रही है कि ये कोई इतना अहम काम है कि सबसे पहले तो नबी को अपना अहदा याद किया गया, याद कराया गया कि या अय्युहर रसूल, ऐ मेरे रसूल, ऐ मेरे पैगाम पहुंचाने वाले, ऐ इस्लाम की तबलीग करने वाले, ऐ हिदायत करा दिखाने वाले, आपको आपका ओहदा याद दिला के। और फिर ये जब आयत करीमा नाज़िल हुई तो उस वक़्त आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इकट्ठा किया और उसके बाद जब आपने ये खुतबा दिया कि मन कुन्तु मौला हो फहाजा अलीयुल मौला, उसमें जो अहबाब सबसे पहले बढ़ बढ़ के मुबारक दे रहे थे
وہ حضرت عمر ابن خطاب تھے اور کہہ رہے تھے کہ بخن بخن علی ابن ابی طالب، آج آپ میرے بھی مولا ہیں اور میرے بابا کے بھی مولا ہیں۔ تو صاحبان ذی وقار، یہ جو یوم غدیر ہے یہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ ہمارے یہ جو نوجوان ہیں خاص طور پر، جس طرح آغا صاحب بیان کر رہے تھے، انہیں یہ غدیر کے بارے میں احادیث اور آیات کریمہ ان کے ذہنوں میں ہونی چاہیے، اور اپنے برادران اہل سنت کو دعوت دینی چاہیے کہ آئے ہمارے ساتھ بات کریں۔ اب میں صرف مولا کے اوپر تھوڑا عرض کرنا چاہوں گا کہ مولا آقا کو بھی کہتے ہیں، مولا دوست کو بھی کہتے ہیں، اور مولا اسے بھی کہتے ہیں جس کی پیروی کی جائے۔ اب یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے یہ فرمایا کہ اللہ میرا مولا ہے، اس کے بعد فرمایا کہ جن کا میں مولا ہوں ان کا علی مولا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس مقام پہ آقا صلوات والسلام کیا کسی کے آقا ہے یا کسی کے دوست ہیں یا ہادی برحق ہادی کل کائنات ہیں؟ تو جب قرآن کریم تو یہ کہہ رہا ہے کہ اے میرے نبی کے امتیوں، اپنی آواز کو میرے نبی سے بلند نہ کرنا، کبھی برابری کی کوشش ہی نہ کرنا، اور میرے نبی پہ کبھی پہل نہ کرنا، اور میرے نبی سے کہیں آگے نہ گزرنا۔ لہذا یہ تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کوئی کہے کہ نبی میرا دوست، اس بات کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو فرما کے جا رہے ہیں کہ من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ تو بتانا کیا چاہ رہے ہیں؟ اور ساتھ یہی آپ کی حدیث پاک انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ ہے و عطرت اہل بیتی، اس کی روشنی میں تو آقا صلوات و سلام اپنی امت سے یہ انہیں باور فرما رہے تھے، آپ انہیں بتا کے جا رہے تھے کہ جس طرح میں نے دین کی تبلیغ کی، آج یہ دین مکمل ہو گیا۔ جس طرح تم مجھ سے ہدایت حاصل کرتے تھے، جس طرح تم مجھ سے علم حاصل کرتے تھے، جس طرح تمہیں کوئی مشکل ہوتی تو میرا فیصلہ یا مجھ سے مشورہ کرتے تھے، یا جس طرح قرآن کریم فرما رہا ہے کہ اے صحابہ کرام، تم اس وقت تک مومن ہی نہیں ہو سکتے جب تک کوئی فیصلے میں میرے محبوب کو نہ چن لو، اور جو میرا محبوب فیصلہ کرے اسے سر تسلیم خم تسلیم نہ کر لو۔ اس لیے میرے بعد علی کا وہی مقام ہے جو پہلے میرا مقام تھا، فقط رسالت کے دروازے بند ہو گئے، اور آج کے بعد تمہارا ہادی میرا بھائی علی ابن ابی طالب ہے۔ صاحبان ذی وقار، آج کا یوم غدیر اہمیت کا حامل ہے، یہ ایک عظیم خوشی ہے، اور یہ اتنی اہمیت کا حامل ہے جس طرح یوم عاشور اہمیت کا حامل ہے۔ لیکن اسی لیے رہبر معظم امام خمینی نے فرمایا کہ ملت جعفریہ میں اگر عیدین کے بعد اگر کوئی سب سے بڑی خوشی ہے تو وہ آج یوم غدیر کی خوشی منائی ہم نے غدیر کو زندہ رکھنا ہے، مگر اس طرح نہیں جس طرح آج ہم آئے ہیں۔ ہم نے دیگر برادران اہل سنت کو بھی دعوت دینی ہے، اپنے دوست احباب کو بھی دعوت دینی ہے، اور انہیں بلانا ہے، اور بلانے کے بعد اللہ کی کتاب سے اور محمد کے فرمان سے ہم نے ان کے سامنے آشکار کرنا ہے، واضح کرنا ہے کہ علی کا مقام کیا ہے، اور جو نبی کا جانشین ہے اس کا منزل و مرتبہ کیا ہے۔ خدا تو یہ فرما رہا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، میں نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا، اور پھر آپ پورے جہانوں کا علم لے کے آئے۔ تو اگر نبی کی مسند پہ وہ بیٹھا ہو کہ جو پہلے غیر اللہ کو پوجتا رہا ہو، اگر وہ بیٹھا ہو کہ جسے یہ بھی نہیں پتا کہ کلابہ کسے کہتے ہیں، صاحبان ذی وقار، بات عقل کے تسلیم کرنے کی ہے۔ مولا کائنات کا کردار یا آپ کی ذات کسی تعارف کی محتاج نہیں۔ آقا صلوات و سلام نے مسجد نبوی میں دیگر صحابہ کے دروازے کھلتے تھے،
سارے دروازے بند کر دیے سوائے علی ابن ابی طالب کے، اور پھر